أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان موجودا قبل حدوث الأشياء وبعد فناء الأشياء، تفرد بالأولية والقدم ووصم كل شيء ما عداه بالفناء والعدم، كما قال عز شانه: كل شيء هالك إلا وجهه وكل نفس ذائقة الموت، وقال: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، سبحان من لا يخفى عليه اختلاف النيات ولا يعزو عنه معاصي العباد في الخلوات، سبحان الله الذي منه خلقة العباد وإليه المعاد، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. نشهد أن لا إله إلا هو الملك الذي لا ينازع في ملكه ولا يزاد في حكمه، يعذب من يشاء بما يشاء كيف يشاء، تعذيبه المسلمين عدل وعفوه تفضل. ونشهد أن محمدا سيد المرسلين. خير المبشرين والمنذرين صلى الله عليه وآله الهداة المهديين، من ركب سفينتهم نجا واهتدى ومن تخلف عنها زل فغرق هوى. أوصيكم عباد الله بالاعتصام بالتقوى، فإنه حبل متين وعروة وثقى، وبمبادرتكم الموت قبل حلوله وإعداد العمل الصالح قبل نزوله، فإنه وارد واقع نازل أو كنتم في بروج مشيدة. الله الله عباد الله، فإن كل حي في الدنيا إلى فنا، وكل مدة فيها إلى انتهاء، فلا عجبا كيف هذه الغفلة. وإنما نحن برب وقوف من أبناء السبيل، فيضرب عليهم تبل الرحيل، فيرتحلون عما قليل وأسفا إلى متى تلك الرنان في دار بالبلاء محفوظة وبالغدر معروفة لا يدوم أحوالها ولا يسلم نزال عيش فيها مسموم، والأمان فيها معدوم، كيف لا تعتبرون وإخوانكم قد سلكوا في بطون البرزخ سبيلا، فقد جسادهم وعميت أخبارهم أمدا طويلا، جيران لا يتعنسون وأحباء لا يتزاورون، وغربتا من بيت وحدتنا ومنزل وحشتنا ومحط حفرتنا ومفرد غربتنا، ومصيبتا ما أسرع التلف وأبعد السفر وأقل الزاد، ونفسا إذا سلم الأحباء إلى الملائكة الغلاظ الشداد، وحزنا إذ انقطع ذكرنا عن خواطر الأحباء والأقرباء وقلت الديدان محاسننا، وتصرمت العظاء فليبكي الباكون قبل أن لا ينفع البكاء، وليستغفرن عن الخطيئات التي تحول بين الأمهات والآباء، إن أحسن الحديث وأبلغ الموعظة. ہمارے ساتویں امام حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام، ارشاد گرامی ہیں، آپ نے فرمایا: نیکیاں زیادہ بھی ہوں تو انہیں زیادہ نہ سمجھو، نیکیاں زیادہ بھی ہوں تو انہیں زیادہ نہ سمجھو، اور برائیاں کم بھی ہوں تو انہیں کم نہ سمجھو. اگر برائیاں کم ہیں تو یہ تصور نہ کرو کہ بہت ہم پاک صاف ہیں اور ہمارے اندر برائیاں کم ہیں، کہ قلیل گناہ، تھوڑا گناہ، جسے گناہ صغیرہ کہتے ہیں، قلیل گناہ بڑھ کر کثیر ہو جاتا ہے، یہی تھوڑا ہی گناہ بڑھ کے زیادہ ہو جاتا ہے. اور دیکھو، تنہائیوں میں خدا سے ڈرتے رہو تاکہ اپنے نفس کے ساتھ انصاف کر سکو. اس پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا ہے: بارِ الٰہی،
ہم سب کو معصومین علیہ السلام کی سیرت پر چلنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرما۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ فقد قال الله الحكيم في القرآن الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ على سید المرسلین و شفیع المذنبین نبینا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ۔ وعلى امام المسلمین امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب صلوات اللہ وسلامہ علیہ۔ سیدتنا نساء العالمین وبشرت خاتم النبیین سیدتنا فاطمہ بنت رسول اللہ صلوات اللہ علیہا۔ وعلی الحسن المجتبی حسین الشہید بکربلا۔ اللہ
اللهم صل على مولانا صاحب الزمان خادم ابنیت الشرک والنفاق صلوات اللہ وسلامہ علیہ اوصیکم عباد اللہ ونفسی بتقوی اللہ، میں خود اپنے کو اور آپ سب کو تقوی الہی اور عبادت و اطاعت پروردگار عالم کی وصیت و نصیحت کرتا ہوں۔ نہج البلاغہ ایک آئینہ اور اس موضوع کے تحت مولا امیر المومنین کے خطبے، ان کے خط اور ان کی حکمتیں آپ کی خدمت میں بیان ہو رہی ہیں، اور آج اس موضوع کے تحت یہ آخری خطبہ ہے۔ چار سو اکہتر نمبر کی حکمت ہے جس میں مولا فرماتے ہیں کہ حکمت کی بات سے خاموشی اختیار کرنا، اچھی بات سے خاموشی اختیار کرنا، عقل والی بات سے خاموشی اختیار کرنا کوئی خوبی نہیں ہے، کوئی اچھائی نہیں ہے۔ ہم صاحب کچھ بولتے ہی نہیں، ہم صاحب کچھ کہتے ہی نہیں، نہیں بولو، اچھی بات کرو، حکمت والی باتیں بیان کرو، عقل والی باتیں بیان کرو، بولو۔ بولنے کو منع نہیں کیا گیا، اگر اللہ نے تم کو علم دیا ہے، اللہ نے صلاحیت دی ہے، اللہ نے لیاقت دی ہے، اس علم کو لوگوں کے سامنے بیان کرو۔ لہذا مولا فرماتے ہیں کہ حکمت والوں والی باتوں سے خاموشی اختیار کرنا یہ کوئی خوبی نہیں ہے، یہ کوئی اچھائی نہیں ہے۔ جس طرح جہالت کے ساتھ بات کرنے میں کوئی بھلائی نہیں ہے، بولیں گے چاہے جو بولیں، جس کو بولیں جیسے بھی بولیں، لیکن وہ بولنا ہے، اس میں کوئی بھلائی نہیں ہے کہ بس بولنا ہے، بولنے میں کوئی بھلائی نہیں۔ ہاں حکمت والی باتیں ضرور بولو، جو کسی کو کوئی راہ دکھا دے، کسی کو منزل تک پہنچا دیں، کسی کو اس کے مقصد تک پہنچا دے، کسی کو عمل کی طرف لے آئیں، کسی کے ایمان میں اضافہ کر دے، ایسی باتیں ضرور بولو، ضرور کہو۔ نہ بولنے میں کوئی بھلائی نہیں ہے، لیکن جہالت والی باتیں، فالتو باتیں، بےہودہ باتیں، ان باتوں کے بیان کرنے میں کوئی بھلائی نہیں ہے۔ پھر 472 نمبر کی حکمت ہے، مولا فرماتے ہیں کہ راہ خدا میں جہاد کر کے شہید ہو جانے والا، بہت توجہ کیجئے گا، راہ خدا میں جہاد کر کے شہید ہو جانے والا اس سے زیادہ اجر کا، ثواب کا حقدار نہیں ہوتا جتنا اجر اس کا ہے جو اختیارات کے باوجود عفت اور پاک دامنی سے کام لے۔ میں پھر پڑھوں اس حدیث کو، پھر بیان کروں اس حدیث کو تاکہ آپ کے ذہنوں تک پہنچ جائے۔ بہت بلند جملے مولا نے کہے ہیں، امام فرماتے ہیں وہ مجاہد کہ جو میدان جنگ میں جا کے تلوار چلاتا ہے، زخم کھاتا ہے، دشمن کو مارتا ہے، اس کا ثواب اتنا نہیں ہے، اس کا اجر اتنا نہیں ہے کہ جتنا اختیار رکھنے کے باوجود اپنی خواہشات سے ٹکرا جانا ہے، اپنے نفس کو اپنے قابو میں رکھنا ہے، عفت اور پاک دامنی سے کام لینا ہے۔ مولا فرماتے ہیں کہ عفیف، عفیف یعنی پاک دامن، عفیف
ممکن ہے، عفیف اور پاک دامن انسان قریب ہے، ممکن ہے کہ ملائکہ آسمان میں شمار ہو جائے اگر انسان پاک دامنی اختیار کرتا ہے، خواہشات سے ٹکراتا ہے تو ان خواہشات سے ٹکرانے کی بنیاد پر، اپنے کو پاک دامن رکھنے کی بنیاد پر مولا فرماتے ہیں کہ قریب ہے کہ یہ انسان آسمان کے ملائکہ میں شمار ہونے لگے۔ دیکھیں یہاں پر امام نے جو تذکرہ کیا ہے ملائکہ کا، انسان ملائکہ میں شمار کیے جانے کے قابل کب ہوتا ہے؟ انسان ملائکہ میں شمار کیے جانے کے قابل اسی لیے ہے کہ عفت کردار، یعنی کردار کی پاکیزگی، اچھا کیریکٹر، یہ ملائکہ کا ایک امتیاز ہے، ملائکہ کی ایک صفت ہے۔ ان کے یہاں گناہ نہیں ہے، ان کے یہاں خطا نہیں ہے، ان کے دامن پہ کوئی داغ نہیں ہے۔ تو عفت کردار ملائکہ کا ایک امتیاز ہے، اور ان کے یہاں دامن پر داغ لگنے یعنی گناہ کا امکان ہی نہیں ہے۔ لیکن اگر یہی کردار بشر پیدا کر لے، انسان پیدا کر لے، تو اس کا مرتبہ ملائکہ سے افضل ہو سکتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ملائکہ کی عفت قہری عفت ہے، جبری عفت ہے، وہ جو گناہ سے بچ رہے ہیں تو مجبور ہے بچنے پر، انسان مجبور نہیں ہے۔ انسان کو اللہ نے پوری آزادی دی ہے، پورا اختیار دیا ہے۔ ملائکہ کی عبادت قہری عبادت ہے، ان کا گناہوں سے بچنا مجبوری والا ہے، اللہ نے ان کو پیدا ہی اس طریقے سے کیا ہے کہ وہ گناہ کی طرف رخ ہی نہ کریں، اور جس کام کے لیے ان کو پیدا کیا ہے بس اسی کام میں لگے رہیں، اور ذرا بھی اللہ کے حکم سے سرپیچی نہ کریں۔ لیکن انسان جسے اللہ نے آزاد پیدا کیا ہے، مختار بنا کر بھیجا ہے اس دنیا میں، اب اگر یہی انسان جذبات و خواہشات سے جو مامور ہے، اگر عفت کردار اختیار کر لے، یعنی گناہوں سے اپنے کو بچا لے، تو اس کا مرتبہ یقیناً ملائکہ نہیں بلکہ ملائکہ سے بلند ہے، اسی عفت کردار کی بنیاد پر کہ وہاں تو مجبوری والا تھا، یہاں ہمارے یہاں اختیار ہے، ہم گناہ کر سکتے تھے، لیکن صرف اور صرف اللہ کا حکم مانتے ہوئے، اللہ کی اطاعت کرتے ہوئے، اپنے نفس کو ہم نے پاک رکھا، اسے آلودہ نہیں ہونے دیا، لہذا انسان ملائکہ سے بھی افضل ہو جاتا ہے۔ پھر 475 نمبر کی جو حکمت ہے اس میں مولا فرماتے ہیں قناعت، اس لفظ کو آپ بار بار سنتے رہتے ہیں، قناعت یعنی سنتوش، جو کچھ اللہ نے آپ کو دیا ہے اس کے اوپر قناعت کرنا یعنی سنتوش کرنا، جو بھی صحت ہے، جو بھی دولت ہے، جو بھی اولاد ہے، جو بھی گھر بار ہے، جو بھی عزت ہے، جو کچھ بھی اللہ نے آپ کو دیا ہے، مولا فرماتے ہیں قناعت وہ مال ہے جو کبھی ختم ہونے والا نہیں ہے۔ قناعت کی دولت اگر کسی کو مل گئی، قناعت کی دولت اگر کسی کو ہاتھ آ گئی، تو یہ دولت کبھی ہاتھ سے نہیں جاتی، اس سے بڑھ کے مالدار کوئی ہے ہی نہیں ہے جس کو قناعت کی دولت مل جائے۔ کیا مطلب؟ یعنی اللہ نے جو کچھ اسے دیا ہے اسی کے اوپر وہ شکر کرے، اسی کے اوپر قانع رہے، اسی کے اوپر خوش رہے، اسی کے اوپر راضی رہے، اس سے بڑھ کے کوئی دولت نہیں ہو سکتی ہے۔ پھر 478 نمبر کی جو حکمت ہے اس میں مولا فرماتے ہیں کہ پروردگار نے جاہلوں سے علم حاصل کرنے کا عہد لینے سے پہلے، جو لوگ نہیں جانتے ہیں، نہیں علم رکھتے ہیں، نہیں پتا ہے، ان کو ان سے علم حاصل کرنے، علم لینے کا عہد لینے سے پہلے علماء سے تعلیم دینے کا عہد لیا ہے۔ جاہلوں سے علم حاصل کرنے، علم لینے کا عہد بعد میں لیا،
پہلے علماء سے علم دینے کا عہد لیا ہے کہ عہد کرو کہ جو کچھ سیکھو گے، جو کچھ جانو گے، جو کچھ پڑھو گے، جو کچھ لکھو گے، اسے لوگوں تک پہنچاؤ گے. فرض اسی بنیاد پر، ایک عالم کا فرض بنتا ہے کہ وہ واعظ کرے، وہ نصیحت کرے، وہ اصلاح کرے، وہ لوگوں کو صحیح راستہ دکھائے. جو بھی سوال مسائل اس کے سامنے آتے ہیں اس کو آسانی سے اور حسن خوبی کے ساتھ اس کا جواب دے، فرض ہے. اس لیے کہ خود مولا فرماتے ہیں کہ علماء سے عہد ہی نہیں لیا اللہ نے، جاہلوں سے عہد ہی نہیں لیا اس وقت تک اللہ نے پڑھنے کا سیکھنے کا، جب تک علماء سے اس بات کا عہد نہیں لے لیا کہ وہ سکھائیں گے، وہ پڑھائیں گے، وہ بتائیں گے، وہ راستہ دکھائیں گے. اب حقیقت میں دونوں لحاظ سے، اب اگر کوئی معلوم ہوا کہ اس منزل تک پہنچا، علم حاصل کیا، اس نے علماء کی صف میں شمار ہوا اور اس فرض سے غافل ہو گیا، تو اس کا مطلب کہ اس نے عہد الہی کو توڑ دیا. اسی کے برخلاف وہ افراد کی جو عوام کہلاتی ہیں، ان کے درمیان میں ایسے افراد تھے کہ جن سے وہ سیکھ سکتے تھے، معلوم کر سکتے تھے، جان سکتے تھے، اپنے لیے ایک صحیح راستے کا انتخاب کر سکتے تھے، ان سے نہیں جانا، نہیں سیکھا، نہیں پوچھا. ان کا نہ جاننا، نہ سیکھنا، نہ پوچھنا، یہ بھی عہد کو توڑ دینا. سب عہد کیے ہوئے اللہ کی بارگاہ میں، اسی طریقے سے کہ جس طریقے سورہ یاسین میں آپ پڑھتے ہیں، اللہ معاہد علیکم یا بنی آدم اللہ تعبد الشیطان، اے آدم کی اولاد کیا تم نے عہد نہیں کیا تھا کہ تم شیطان کی پوجا نہیں کرو گے؟ اب جو بھی شیطان کی پوجا کرتا ہے اس مطلب عہد الہی کو توڑ دیتا ہے. بالکل اسی طریقے سے یہاں کے اوپر مولا فرماتے عہد لیا گیا علماء سے سکھانے کا، عہد لیا گیا ہے عوام سے سیکھنے کا. اور یہ الہی نظام ہے، اس نے ہدایت لینے والوں کا انتظام، ہدایت لینے والوں کو بعد میں بھیجا، ہدایت دینے والوں کو پہلے بھیجا ہے. جناب آدم پہلے نبی بھی ہیں، پہلے رسول بھی، پہلے ہادی بھی ہیں. انسانیت کا قافلہ بعد میں شروع ہوا ہے، پہلے جناب آدم ایک ہادی بن کر آئے ہیں، تاکہ کل کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ ہم تو آئے تھے لیکن ہم کو کوئی بتانے والا نہیں تھا، ہم کو کوئی راستہ دکھانے والا نہیں تھا، اور ہم کو کوئی سمجھانے والا نہیں تھا. پھر مولا فرماتے ہیں سخت ترین گناہ وہ ہے کہ جسے انسان ہلکا تصور کرے، جس کو اہمیت نہ دے. آج سب سے بڑی مشکل ہمارے سامنے یہی ہے کہ ہم گناہ کو گناہ نہیں سمجھ رہے ہیں. چھوٹے گناہ کو چھوٹا گناہ سمجھنا تو دور کی بات، کہ اگر کوئی معمولی خطا، معمولی گناہ ہو گئی ہے اور اس کو، ارے وہ تو کوئی بات ہی نہیں. جیسے بڑے بڑے گناہ کرنے کے بعد ہم کو ذرا بھی شرمندگی نہیں ہوتی، ذرا بھی ہم اللہ کی بارگاہ میں اللہ کی طرف متوجہ نہیں ہوتے کہ ہم نے کیا کیا ہے. ہم کو توبہ کرنی چاہیے، استغفار کرنی چاہیے، ہم کچھ ایسا کریں کہ دوبارہ یہ خطا، یہ غلطی، یہ گناہ ہم سے نہ ہو. آج ہم سب اسی مبتلا ہیں، سب. جبکہ مولا کیا فرماتے ہیں سخت ترین گناہ وہ ہے جسے انسان ہلکا تصور کرے، کوئی اس کو اہمیت ہی نہ دے. آج جھوٹ کوئی بات ہی نہیں، غیبت کوئی بات ہی نہیں، تہمت کوئی بات ہی نہیں، کسی پہ الزام لگا دینا کوئی بات ہی نہیں ہے. اسی طریقے سے واجبات کی طرف سے غفلت، یہ بھی گناہ ہے. نماز کو اس کے اوقات میں ادا نہ کرنا، یہ بھی گناہ، کوئی بات ہی نہیں ہے. نماز اگر دیر ہو رہی ہوا کرے، وقت جا رہا ہے جایا کرے، اس کو اہمیت ہی نہیں دیتے. اللہ نے ہم کو سب کچھ دیا ہے، سال میں اچھی بچت ہے، اچھی انکم ہے، پھر بھی ہمارا ہاتھ نہیں بڑھتا ہے کہ کچھ اس دولت میں سے، کچھ اس مال میں سے، کچھ اس نعمت میں سے اللہ کی راہ میں ہم خرچ کر دیں. کم سے کم جو حقوق اللہ نے ہمارے اوپر رکھے ہیں، کم سے کم ان حقوق کو ادا کر دیں. کم سے کم اس جو واجبات ہیں، ان کی واجبات کی ادائیگی ہو جائے. لہذا سخت ترین گناہ
خود گناہ کو ہلکا تصور کرنا ہے، اس سے بڑھ کے کوئی گناہ نہیں ہو سکتا کہ ایک تو گناہ کرے اور پھر اس گناہ کو کوئی اہمیت نہ دے۔ اس کے بعد آخ 479 نمبر کی حدیث ہے کہ بدترین بھائی وہ ہے جس کے لیے زحمت اٹھانی پڑے۔ توجہ کیجئے گا، بدترین بھائی، بھائی بمانے دوست، یہاں پر بدترین ساتھی، بدترین بھائی، بدترین دوست وہ ہے جس کے لیے زحمت اٹھانی پڑے۔ آپ کہیں گے ہم تو اب تک یہی سنتے رہے کہ دوست وہی ہوتا ہے جو زحمت اٹھاتا ہے، جو مشکل میں کام آتا ہے۔ ہاں، سامنے سے مشکل میں کام آنا اور ہے، اور دوست کا دوست کو مشکل میں ڈالنا اور ہے۔ سامنے سے کوئی ہمارے کام آ رہا ہے، وقت کے اوپر وقت پڑتا ہے، دوست کا فرض ہے کہ وہ دوست کا ہاتھ پکڑے، بھائی کا فرض ہے کہ بھائی کا ہاتھ پکڑے۔ تو زحمت کے وقت کام آنا اور ہے، اور زحمت میں مقابل کو، سامنے والے کو، اپنے دوست کو، بھائی کو ڈالنا یہ اور ہے۔ یہاں پر جس سے، جس دوستی کی بنیاد خلوص اور محبت ہوتی ہے، وہ تکلفات سے بے نیاز ہوتی ہے، تکلفات نہیں ہوتے۔ جس دوستی میں بھی محبت ہوگی، خلوص ہوگا، اس میں تکلف نہیں ہوگا۔ باپ سے کون تکلف کرتا ہے، ماں سے کون تکلف کرتا ہے، کتنا ہم بالکل فرینک ہوتے ہیں ماں سے اپنی، باپ سے اپنے، اپنے بچوں سے۔ کیوں؟ اس لیے کہ محبت ہے ان سے۔ تو جو جتنا قریب ہوتا ہے دوستی میں، تکلف نہیں ہوتا ہے کہ ہم تکلفات کریں اور اب کیا کریں، گھر میں آ رہے ہیں تو ماں کو زحمت میں ڈالیں، باپ کو زحمت میں ڈالیں، اپنے بھائیوں کو زحمت میں ڈالیں، کچھ ایسی اپنی زندگی بنا لیں، ایسی اپنی ہم زندگی بنا لیں، ایسا طریقہ کار اختیار کر لیں کہ ہماری وجہ سے پورا گھر زحمت میں پڑا رہے، ہمارے دوست اپنے ساتھیوں کے ساتھ جا رہے ہیں تو بیچارے وہ زحمت میں پڑے ہوئے ہیں۔ اور سچی دوستی کا تقاضا یہ ہے کہ دوست دوست کے لیے باعث زحمت نہ بنے، اور اگر زحمت کا سبب ہوگا تو وہ ایزا رساں ہوگا، تکلیف دینے والا ہوگا، اور ایزا رسانی، کسی کو تکلیف پہنچانا، یہ اچھے دوست کی علامت نہیں ہے، یہ بدترین دوست کی علامت ہے۔ اور آج کی، اور یوں کہا جائے کہ اس پورے موضوع کی آخری حکمت 480 نمبر، 480 نمبر کی حکمت مولا فرماتے ہیں کہ اگر مومن اپنے بھائی سے احتشام کرے تو سمجھو کہ اس سے جدا ہو گیا، الگ ہو گیا۔ احتشام کیا ہے؟ آپ سب سمجھ رہے ہوں، سوچ رہے ہوں گے احتشام کیا چیز ہے۔ دیکھیے، حشما یا احشما، یہ غضبناک کرنے کے معنی میں ہے، کسی کو شرمندہ کر دینے کے معنی میں ہے۔ اب سمجھے آپ مولا نے کیا فرمایا، اگر مومن اپنے مومن بھائی سے احتشام کرے، کیا مطلب؟ ایسی بات کر دے کہ سامنے والا غضبناک ہو جائے، غصہ آ جائے اس کو، یا سامنے والا شرمندہ ہو جائے، اس کا سر جھک جائے کہ کیسا بھائی ہے، کیسا دوست ہے، ایسی بات کرتا۔ اگر مومن اپنے بھائی سے، مومن بھائی سے احتشام کرے تو سمجھ لو کہ اس سے جدا ہو گیا، الگ ہو گیا، اس سے یہ اس کے ساتھ ہے ہی نہیں ہے۔ بس عزیزان محترم، الحمدللہ آج نہج البلاغہ کا پورا ایک دورہ مکمل ہوا، اور اس دورے کو مکمل کرنے میں تقریباً 10 سال کا عرصہ لگا۔ جو کہ نہج البلاغہ جیسی عظیم المرتبہ کتاب کے لیے کم ہے، یہ 10 سال بھی کم ہے، اس کے لیے تو پوری عمر چاہیے۔ ایک ایک جملے کی تشریح ہو ہی نہیں سکتی، ایک ایک خطبے کی، تو میں نے تو بہت سی چیزیں، بہت سی تشریحیں، بہت سی تفصیلیں چھوڑ دی۔ خدا کا شکر ہے کہ اس نے ہم پر یہ احسان کیا کہ ہمیں مولا نور المومنین کے خطبے، خط اور کلمات حکمت
لوگوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائی. وما توفیقنا الا باللہ علیہ توکلنا وہو حسبنا ونعم الوکیل. انشاءاللہ کل زیارت کے لیے روانہ ہو رہا ہوں آپ حضرات کی دعاؤں سے. یہ پورا نہج البلاغہ کا دورہ مولا کی خدمت میں میں چاہتا ہوں کہ نجف پہنچ کر ہدیہ دوں. مولا ایک چھوٹا سا نذرانہ لے کر آیا ہوں, چھوٹا سا ہدیہ لے کر آیا ہوں. آپ اس ہمارے چھوٹے سے جو کہ آپ ہی کے کلمات ہیں, آپ ہی کے خطبے ہیں, آپ ہی کے خط ہیں, ہم نے خالی ان کو لوگوں تک پہنچایا ہے, ہم نے خالی بیان کیا ہے. مولا اس ہدیے کو قبول فرمائے. اور ساتھ ہی ساتھ گزارش کروں گا مولا سے, مولا ان خطبوں کے پہنچانے میں, ان خطوں کے پہنچانے میں, ان حکمتوں کے پہنچانے میں ہمیں کچھ نہیں چاہیے, صرف اتنا کرم کر دیجیے گا کہ جس نے بیان کیا ہے اور جن لوگوں نے سنا ہے قیامت کے دن اپنی شفاعت سے ان کو محروم نہ رکھیے گا. بس بیان کرنے والے کو بھی اور سننے والوں کو بھی اپنی شفاعت سے نواز دیجیے گا تاکہ کل جو افراتفری کا عالم اور جہاں کوئی کام آنے والا نہیں ہے وہاں میرا مولا میرے کام آ جائے. یہ ہفتہ جو کہ مناسبتوں سے بھرا ہوا ہفتہ ہے, اور 24 رجب دو مناسبتیں, فتح خیبر بھی ہے اور جناب علی اصغر کی ولادت بھی. فتح خیبر کے ساتھ ساتھ یہ وہ دن ہے کہ جس دن حبشہ سے جناب جعفر طیار واپس ہوئے تھے اور رسول اللہ نے فرمایا تھا کہ میں کس کی خوشی زیادہ مناؤں, خیبر کے فتح ہونے کی یا جعفر کے حبشہ سے واپس آنے کی. 25 رجب المرجب ہمارے ساتویں امام حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام, یہ شہادت کی تاریخ ہے. امام کی زندگی کا بیشتر حصہ زندان کی نظر ہوا. 26 رجب المرجب محسن اسلام جناب ابو طالب کی وفات ہے. 27 رجب المرجب جہاں رات شب معراج اور دن روزے بعثت, جس دن رسول اللہ پیغمبر ختمی مرتبہ حبیب خدا احمد مصطفیٰ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سر مبارک پر تاج رسالت رکھا گیا, اور اسی دن پہلی وحی اسی دن 27 رجب کو غار حرا میں آپ کے اوپر آئی ہے. بڑا مبارک دن ہے, بڑا محترم دن ہے. بعثت کے مقصد اور ہدف کو ہمیں بھی سمجھنا چاہیے, اور بعثت کے ہدف اور مقصد سے ہمیں خود مسلمانوں کو اور دوسری قوموں کو بھی آگاہ کرنا چاہیے کہ رسول اللہ آئے تھے, ان کا ہدف کیا تھا, ان کا مقصد کیا تھا. آج جو کچھ بھی ہم عالم اسلام میں برائیاں اور خرابیاں دیکھ رہے ہیں وہ صرف اس لیے ہیں کہ انہوں نے رسول اللہ کی بعثت کے مقصد کو نہیں سمجھا. اگر مسلمان رسول اللہ کی بعثت کے مقصد اور ہدف کو سمجھ لیتا تو قطعاً یہ مسلمانوں میں برائیاں نہ ہوتی, یہ مسلمانوں میں خرابیاں نہ ہوتی. لہذا ہمیں بھی بعثت کے مقصد کو سمجھنا چاہیے اور دوسری قوموں کو بھی بعثت کے مقصد اور ہدف کو سمجھانا چاہیے. 28 رجب المرجب وہ دن کہ جس دن یوں کہوں کہ کربلا کی شروعات ہوئی ہے, کربلا کا آغاز ہوا ہے, یعنی وہ دن کہ جس دن نواس رسول نے اپنے عزیز وطن مدینے کو اپنے اعزاء اقربا اور اپنے خاندان والوں کے ساتھ چھوڑ دیا ہے, ترک کر دیا ہے, اور مکے سے آپ نے مدینے سے ہجرت کر کے آپ مکے تشریف لائے اور ابھی چند مہینے وہاں قیام کرنے کے بعد پھر آپ نے کربلا کی راہ لی ہے. اسی مناسبتوں سے, ان مناسبتوں سے انشاءاللہ مجلسیں اور محفلیں منعقد ہوں گی جس میں آپ تمام حضرات سے شرکت کی درخواست ہے. ساتھ ہی ایک اعلان بھی کہ بھاؤ نگر خواجہ شیعہ سنی جماعت کی طرف سے جو مسلسل قوم کی ترقی کے لیے قدم اٹھائے جا رہے ہیں انہی میں سے ایک ہے سمر کیمپ, جو 20 سال تک کی ایج کے جوانوں کے لیے, وہ بچے کہ جو مدرسے میں نہیں آ سکتے یا دینی درس میں نہیں شریک ہو سکتے کسی وجہ سے, اور اس گرمی میں ان چھٹیوں میں ان کو ٹائم مل جاتا ہے,
تو کم سے کم اسی ٹائم سے فائدہ اٹھا کر وہ اس قیم میں شریک ہوں اور جو بھی اپنی دینی معلومات ہیں اس دینی معلومات میں اضافہ کریں. رمضان المبارک ایک مہینے بعد, رمضان المبارک کے سوا مہینے بعد, اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے ترتیل کا دورہ شروع کیا گیا ہے. ہفتے میں 3 دن, سوم منگل بدھ, 3 دن سیدہ جناب سیدہ حال میں یہ درس ہوگا ترتیل کے ساتھ, جس میں جو اس وقت کیسٹوں کے ذریعے سے یعنی وہ مائکروفون وغیرہ کے ذریعے سے اچھی تلاوت کا انداز سکھایا جائے گا. لہذا رمضان مبارک سے پہلے پہلے جو بھی نوجوان جوان تلاوت سیکھنا چاہتے ہیں ان سے گزارش ہے کہ اس دورے میں شریک ہوں. نہج البلاغہ جو الحمدللہ آج مکمل ہوا پورا ایک دورہ, اس کے سلسلے میں آپ کو بتا دوں کہ انشاءاللہ 2-3 پروگرام ہم نے نظر میں رکھے ہیں اس کے لیے, کیونکہ اتنا بڑا کام ہوا ہے اور یہ 10 سال میں پورا دورہ مکمل ہوا ہے. لہذا انشاءاللہ رمضان المبارک اور رمضان المبارک کے بعد ایک تو پورے نہج البلاغہ کی کوئز اور دوسرے ایک نہج البلاغہ پہ کانفرنس اور ایک انشاءاللہ جیسے ڈبیٹ ہوتی تھی اس ڈبیٹ ٹائپ انشاءاللہ پروگرام, یہ 3 پروگرام نظر میں ہیں. انشاءاللہ اس کا اعلان ہم بعد میں آپ کی خدمت میں کریں گے, جیسے بھی حالات ہوں گے, جیسا وقت ہوگا اسی وقت کے لحاظ سے کب کون سا پروگرام رکھا جا سکتا ہے انشاءاللہ یہ پروگرام آپ کے سامنے ہوں گے. آپ تمام حضرات کا جو بہت ہی توجہ کے ساتھ آپ نے سنا, اور بہت سے لوگ شکایت کیا کرتے تھے کہ نہج البلاغہ ہم گجراتی میں بھی پڑھتے ہیں سمجھ میں نہیں آتا ہے, لیکن آپ بیان کرتے ہیں فوراً سمجھ میں آ جاتا ہے, ان تمام حضرات کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں, انہوں نے سنا اور اگر کوئی ایک بات بھی ان کے دلوں تک پہنچ گئی اس پر عمل کر لیا تو حقیقت میں ان کی بھی نجات کا ذریعہ اور ہماری بھی نجات کا ذریعہ ہے. انشاءاللہ اس مالک حقیقی کی بارگاہ میں دعا ہے بار الہ تجھے واسطہ محمد والے محمد علیہ السلام. معبود ہم سب تیرے گناہ گار اور خطا کار بندے, بار الہ ہم سب کو معاف فرما, ہماری خطاؤں اور غلطیوں سے درگزر فرما, پرچم اسلام کو سربلند فرما, پرچم کفر و نفاق کو سرنگون فرما, مومنین جہاں جہاں بھی آباد ہیں ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما, مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما, علماء اور مراجع دینی کی حفاظت فرما, اسلام دشمن طاقتوں بالخصوص امریکہ اور اسرائیل اور آل سعود کا خاتمہ فرما. بار الہ جو مومنین مریض ہیں ان کو شفا عطا فرما, جو مقروض ہوں گے قرضوں کو ادا فرما, جن مومنین نے التماع سے دعا کہی ہے ان کی دینی اور دنیاوی حاجتوں کو پورا فرما. بار الہ جو مومنین زیارات کے لیے روانہ ہو چکے ہیں یا جو روانہ ہونے والے ہیں ان کے زیارت کے سفر کو خیریت سے تمام فرما, ان کی زیارت کو قبول فرما. بار الہ ہم سب کو ہر سال حج و زیارات کی سعادت اور توفیق نصیب فرما. بار الہ مولا امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما, ہم سب کو امام کے غلاموں اور ان کے ناصروں میں شمار فرما, ہمارے کردار سے, ہماری رفتار و گفتار سے ہمارے امام کے قلب کو راضی اور خوشنود فرما. وتقبل منا انک انت السمیع العلیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی